یہ جو چیک پوسٹ ہے کون سا چیک پوسٹ ہے بھائی؟ یہ چیک پوسٹ کون سا ہے؟ ڈی چیک پوسٹ. اور ایک گھنٹے سے یہاں پر ایک گاڑی دیکھ رہے ہیں یہ رکی ہوئی ہے اور یہاں ان کو روکا گیا ہے اس گاڑی کو اور ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ چونکہ ٹیکس نہیں دیا ہے اور جب تک ٹیکس نہیں دیں گے خاص کر فارنرز جن سے ہم ڈبل چارج کرتے ہیں اگر یہ نہیں دیں گے تو ہم اس گاڑی کو جانے نہیں دیں گے. چینے سے آیا ہے خنجراب کے رستے رکا ہوا ہے پچھلے ایک گھنٹے سے اور جو فارنرز ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس سے بڑے پریشان ہیں کیونکہ ہم نے آلریڈی دیا ہوا ہے اور یہ دیکھیں یہ ان کو ہراس کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ آپ کو گرفتار کریں گے آپ نیچے اترے. اور یہ جو فارنرز بیٹھے ہوئے ہیں یہ کیا کہتے ہیں ان سے ذرا پوچھتے ہیں واٹ یو ٹیل اباؤٹ دا سچویشن وی انٹرڈ پاکستان ان ہمزہ ٹریٹری آفٹر کراسنگ خنجراب ٹاپ اینڈ دا آفیشلز آر ڈیمانڈنگ دا ٹیکس اینڈ وی آر ہیئر فار ون آور. About other tourists and none of the tourists had to pay the fee, so we are very confused what's happening, and I think that is just a misuse of political power. Yeah. And will you demand government of Pakistan to stop such harassment with yes, foreigners? Yes, I think it would be also in favor for Pakistan if they stop harassing foreigners, because I think we want to develop tourism here. It would be very helpful. So please treat us nicely.